کیمیکل کے ساتھ اسپرے بھی ہم کر رہے ہیں. الحمدللہ ہم نے جو آپ کو کہا ہم اس کے مطابق اپنا کام کر رہے ہیں, اور اللہ تعالیٰ کے آگے دعا کو ہیں کہ اللہ کی ذات, اللہ پروردگار کی ذات جس مقصد کے لیے ہم لگے ہیں وہ مقصد ہمارا حل ہو, اور یہ آفات اور یہ تکلیفوں سے اللہ تعالیٰ ہر مسلمان کو محفوظ رکھے. بابا انجن موڑ مختار ہے نا, اگلا ٹینکر بھرنا ہے نا, دوائی تھوڑی زیادہ بہت نہیں, دوائی بڑی ہی ہے پلیز, پوری ابھی تین ٹینکر پوری ہوئے نہیں, مڑ کے پھر ساڈے نا نہیں نہیں تھوڑی کلرنگ جڑی نا وہ تھوڑی زیادہ بہت بہت ساڑا نقصان ہے سر. پودیاں نے مار
ہے چنگی طرح تھلے مار رہے تھے سارے لے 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 ٹھیک ہے